मैं बोलना चाहता हूं मैं बता देना चाहता हूं जो सबसे बड़ा इस दुनिया में दहशतगर्द है जो सबसे बड़ी जालिम हुकूमत है उस हुकूमत का नाम अमेरिका है हमें अमेरिका को पहचानने की जरूरत है वो अमेरिका जो है वो तकरीबन उसके अमेरिका के काने में हिस्सा है तबक रहा तबक रहा तो मुसलमानों को चाहिए तो हम लोग बोलते हैं कि 57 कंट्री है 58 कंट्री है 7 कंट्री है अफसोस की बात है इस्लाम सिर्फ 80 लाख है कितनी सिर्फ 80 लाख है और आपको उससे ज्यादा कई गुना ज्यादा 2 करोड़ से ज्यादा मुसलमान मगरी बंगाल में रहते हैं पूरी दुनिया में 13 अरब से ज्यादा मुसलमान पूरी दुनिया में रहते हैं और 57 कंट्री से ज्यादा मुसलमानों का हुक्मरान है क्या बात है क्या मामला है कि आज हम तरीके काम है हम बोलते हैं हम पर जुल्म हो रही है हम पर ज्यादती हो रही है ईमानी जज्बा खत्म हो चुका है याद कीजिए वो जंगे बदर का वो जमाना हम लोग कितने थे 313 थे मैदान बदर में कूद गए थे अमली तौर पर हम लोग हुजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छतों पे हम लोगों ने लड़ाई लड़ी और आखिर में अल्लाह तबारक तआला की तरफ से भी गाजी मदद आई मुसलमानों को फतेह नसीब हुआ बोलने का मतलब यह है आप बोल रहे मजलूम है अगर वाकई में आपके पास ईमानी जज्बा है मुसलमानों की फिक्र रखते हैं पूरी दुनिया में एक एक करके अमेरिका इसराइल एक एक मुसलमान कंट्री को मारेगा मैं इतिहास बोलना चाहता हूं ईरान को खत्म कर दिया लिबनान को खत्म किया मिस्र को खत्म किया शाम को खत्म किया आज फिलिस्तीन की बारी है कल सऊदी अरब की भी बारी आ सकती है ईरान की भी बारी आ सकती है जॉर्डन की भी बारी आ सकती है और दीगर कंट्री की बारी आ सकती है क्या होता है ना एक एक करके मारा जा रहा है हम मुंह धरे में बैठे हुए हैं तो मैं सोशल मीडिया के चैनल से मैं मुसलमानों के हुक्मरान को कलकत्ता शहर के अवाम से गुजारिश करता हूं मां बहनों से गुजारिश करता हूं ऐसे हुक्मरानों को हमारी मां बहने चूड़ी भेज दे उसकी जो एम्बेसी दिल्ली में है उसके एम्बेसी में चूड़ी भेज दीजिए उसने कि तुम मर्द कराने के लायक नहीं हो तुम चूड़ी पहनने के लायक हो तुम्हें चूड़ी पहन लेनी चाहिए सबसे अच्छी कलकत्ता के हमारी मां बहने हैं तो रोड पे उतर करके इत्तेहाद कर रही है हमारे पास जो अधिकार दिए है हमारे संविधान ने हमारे आईन ने जवाहरलाल नेहरू ने महात्मा गांधी ने और अबुल कलाम आजाद ने जब भी हिंदुस्तान में नहीं दुनिया में कहीं जुल्म सत्य होगा हिंदुस्तान में जालिम के खिलाफ उठती है और उठता रहेगा इसकी गांधी जी जिंदा मिसाल है इसकी गांधी जी जिंदा मिसाल है मैं फिर बोलना चाहता हूं देश के प्रधानमंत्री से एक सवाल पूछना चाहता हूं बिगड़ सोचे समझे हुए प्रधानमंत्री जी एक बोल देते हैं भाई लेकिन यहां से बातचीत हुई है इसराइल के ऊपर दहशतगर्द हमला हुआ है मैं मोदी जी से एक चीज कहना चाहता हूं क्या हिंदुस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है वजीर खारजा की जो पॉलिसी है उसको याद कीजिए हिंदुस्तान किसके साथ स्टैंड करता है अरब ममालिक फिलिस्तीन के साथ या यहूदियों के साथ मगर थोड़े ही दिन में हमारे प्रधानमंत्री को समझ में आती बात वजीर खारजा एक बयान देते हैं तो फिलिस्तीन अफवाह के ऊपर जुल्म ज्यादती हो रहा है वो गलत हो रहा है उसको यकीन आ गया हमारा लगता बयान गलत था वजीर खारजा का बयान आता है फिलिस्तीन के ऊपर जुल्म ज्यादती हो रही है गलत हो रही है और आगे चल के कुछ चीज बता देना चाहता हूं कि बहुत ही मीडिया मैं मीडिया का नाम लेकर भी बोलना चाहता हूं न्यूज 18 हो आज तक हो और भी दिगर रिपब्लिक भारत हो सब बोल रहा है यह मास खत्म क्यों हो जाता है यह मास मर्द क्यों नहीं जाता है यह मास तबाह बर्बाद क्यों हो जाता है मैं बोलना चाहता हूं उस मीडिया के बड़े बड़े पत्रकार भी बुरे बुरे पत्रकार से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं जब हिंदुस्तान में आजादी की लड़ाई सुभाष चंद्र बोस महात्मा गांधी बड़ा अबुल कलाम आजाद और भी भगत सिंह आजादी की लड़ाई अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे ये कौन लोग थे आजादी के मतवाले लोग थे इसी तरह इसराइल ने फिलिस्तीनियों की सरजमीन पे कब्जा कर लिया वो अपने मुल्क की आजादी के लिए जो हमास लड़ रहा वो कहीं ना कहीं वो लीगल है वो सही है हम इसको सही ठहराते क्या कहना बोलिए
صحیح ہے کہ نہیں اپنے ملک کی بازیابی کے لیے لڑائی لڑنا غلط ہے کہ صحیح ہے صحیح ہے وہ صحیح ہے حماس صحیح ہے اس لیے حماس کے ہم کرتے ہیں اور ایک چیز بتا دینا چاہتا ہوں ایک لیٹسٹ نیوز میں بتا دینا چاہتا ہوں میں میڈیا سے آتا ہوں لیٹسٹ کیا نیوز ہے ہندوستان کے وزیر داخلہ نے بہت اچھی بات کہی ہے یہاں پر اس کی بات کرانی ہے انہوں نے جملہ کہا ہے کہ حماس کو ہم دہشت گرد تنظیم نہیں مانتے حماس کو ہم دہشت گرد تنظیم نہیں مانتے اس لیے کہ اس نے ہمارے ملک میں کوئی بھی دہشت گردی کا کام نہیں کیا ہمیں کوئی بھی نقصان نہیں پہنچایا ہے تو ہم یہ ہوم منسٹر کے کام کو بھی سراہتے ہیں جو صحیح ہے اس کو صحیح بولنا پڑے گا جو غلط ہے اسے غلط بولنا پڑے گا تو میڈیا والے سنو لو ہوم منسٹر صاحب نے وزیر داخلہ نے کہا دیا ہے کہ ماسٹر صاحب تنظیم نہیں ہے اس لیے اپنا لب و لہجہ لائن میں ٹھیک کر لو اس لیے کہ اسرائیل سے ہمارے ملک کو کچھ نہیں فائدہ ہو فائدہ ہونے والا ہے کوئی فائدہ نہیں ہوگا صرف سوائے نقصان کے دھوکہ سے کچھ نہیں ملے گا اگر ہم عرب ورلڈ کے ساتھ ملے ہوئے رہتے ہیں عرب کنٹری کے ساتھ ملے ہوئے رہتے ہیں ہمارا لاکھوں نے عربوں کا ویوہار عرب ورلڈ سے ہوتا ہمارے یہاں کے لاکھوں بچے نے کروڑوں بچے عرب ورلڈ میں جا کر کے روزگار کماتے ہیں ہمارا ریلیشن شپ عرب ورلڈ سے بہت اچھا میں حکومت سے مطمئنہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی میڈیا کے ماتحت سے جو غلط پھیلا رہے ہیں اس کو بتائیے کہ عرب ورلڈ کے ساتھ مل کر کے گلف کنٹری کے ساتھ مل کر کے ہماری بھلائی ہے نہ کہ یہ یہودیوں کے ساتھ مل کر کے بھلائی ہے یہود ہمیشہ سے مسلمانوں کا بھلا دشمن تھا ہے اور رہے گا اس لیے کہ اسلام کی تاریخ میں کئی ہزار سال کی تاریخ ہے ہمیشہ سے اسلام کے خلاف اس کی لڑائی ٹھیک ہے لڑے گی اور ایک چیز میں میڈیا والوں سے بتا دینا چاہتا ہوں اگر یہ حملہ کسی دوسرے ممالک میں ہوتا تو شاید ہم اتنی آواز بلند نہیں کر دیتے ہم فلسطین کے اوپر جو حملہ ہوا ہے ہم آواز کیوں بلند کر رہے ہیں فلسطین کے ساتھ دنیا میں جہاں جہاں میں مسلمان رہتے ہیں اس کا ایمانی رشتہ ہے ایمانی جذبہ ہے اس لیے کہ مسلمانوں کا پہلا قبلہ کون سا فلسطین مسجد اقصا پہلے ہم لوگ مسجد اقصا کی طرف منہ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے بعد میں قبلہ دو یا قبلہ ثانی ہو گیا دوسری بات یہ اہم بات یہ ہے مسجد ہندو مسلمانوں کی پہلی مسجد مسجد حرام مسلمانوں کی دوسری مسجد مسجد اقصا کیا ہے مسجد اقصا ہماری دوسری مسجد ہے اور آپ کو یاد دہانی کرتا علماء کی جماعت بیٹھی ہوئی ہے پڑھے لکھے علم دانشور کی جماعت بیٹھی ہوئی ہے قرآن مجید کی 15ویں پارا میں ہے ہمارے نبی کریم جو شب معراج میں گئے کہاں سے گئے تھے علماء کی جماعت بیٹھی ہوئی ہے مسجد اقصا سے اور ہمارے نبی کریم نے انبیاء کرام کی امامت فرمائی مسجد اقصا میں یہ تاریخ ہے ہم اس گوڑی میڈیا والے سے بولنا چاہتے ہیں فلسطین مسجد اقصا کے اوپر ہمیں ذلیل کرنا ہمیں بند کرو اس لیے کہ ہمارا وہاں سے ایمانی رشتہ ہے جب تک مسلمانوں کے جسم کے خون رہے گا دنیا کا ہر مسلمان مسجد اقصا کی بازیابی کے لیے کبھی لڑائی کر رہا تھا آج بھی لڑائی کر رہا تا قیامت تک اس کی بازیابی کے لیے ہم لوگ لڑتے رہیں گے تم ہمیں اس میں ذلیل کرنا پڑتا ہے یہ ہماری کہانی ہے یہ ہمارا اتہاس ہے تاریخ کے پڑھنے سے میں آپ کی بات کر رہا ہوں ہمارا ایمانی رشتہ ہے ہمارا روحانی رشتہ ہے فلسطین کے ساتھ اور ایک چیز ہم بات بتا دیتے کہ میں یہاں تو ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ہندوستان کی سرزمین میں تو ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں کس طریقے سے اسرائیل کو کمزور کر سکتے ہیں علماء کرام بھی بیٹھے ہوئے علماء کرام نے ملا بائیکاٹ کیجیے تمام جلسے جلوس میں بولا جا رہا بائیکاٹ دا پروڈکٹس آف امریکہ اینڈ اسرائیل اس طریقے سے تو میں ایک ہی چیز کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی خدری پور کے یہ واٹر گن آرگنائزیشن ریسورس نالج کے اسٹیج سے بولنا چاہتا ہوں جہاں تک ہو سکے حد تک امکان کوشش کیجیے کہ امریکہ کا اسرائیل کا کوئی بھی پروڈکٹ اس کو استعمال میں مت لے کے کھانے کا سامان ہو یا استعمال کرنے کا سامان ہو اس لیے کہ آپ اس کو استعمال میں لے کر کے آئیں گے تو کہیں نہ کہیں مالی منافع جو پروفٹ اس کو پہنچائیں گے اسی پیسے سے وہ گولی خریدے گا بارود خریدے گا میزائل خریدے گا توپ خریدے گا آپ کے اسلامی بھائیوں کے اوپر اور فلسطینیوں کے اوپر حملہ کرے گا اگر چاہتے ہیں کہ وہ کمزور ہو اس کا پروڈکٹ کا بائیکاٹ کیجیے اس کے پروڈکٹ کا آپ لوگ بائیکاٹ کریں گے نا بولیے زور سے کہ ہم لوگ بائیکاٹ کریں گے اسرائیلی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کریں گے یہ ذہن بنا لیجیے پیپسی ہو کوکو کولا ہو کوئی اس طریقے سے جتنی بھی چیز
چیز ہے اس کو کھانا بند کر دیجئے، کیپسی میں کھانا بند کر دیجئے۔ پھر ایک چیز بتا دینا چاہتا ہوں، یہ اسرائیل جو ہے، یہ بولنے کی بات ہے کہ سب سے زیادہ ان کی انہوں نے جو حملہ کیا ہے، جو گازا میں یا بیک سائڈ میں جو لوگ رہتے ہیں وہ معصوم افراد کے اوپر حملہ انہوں نے کیا، یہ حماس کو کل مار پا رہا، وہاں کی جنتا کو، وہاں کے عوام کو، وہاں کی خواتین کو، مہیلاؤں کو اسے مار رہے، بچے کو مار رہے۔ وہاں کے بچے بول رہے ہیں ہمارے پاس پینے کا پانی نہیں ہے، ہم جو پانی استعمال کرتے ہیں وہ گندا ہے، ہمیں کھانے کے لیے اناج نہیں ہے، کھانا نہیں ہے، ہم بھوکے ہیں، ہم جینا چاہتے ہیں، ہمیں جینے دو، ہم مرنا نہیں چاہتے، ہمیں زندگی چاہیے، ہمیں پانی چاہیے۔ یہ وہاں کے بچوں کی آواز ہے، اور وہاں کے شفا ہاسپٹل میں ایک بچہ نے پریس کانفرنس کر کے بولا ہے کہ ہمیں پینے کا پانی نہیں دیا جا رہا، ہمیں بھوکا مارا جا رہا، ہمیں استعمال کرنے کی چیز نہیں دی جا رہی، ہم جینا چاہتے ہیں، ہمیں جینے دو۔ ہمارے ماں مر چکی ہے، ہمارے خاندان والے مر چکے ہیں، ہمارے رشتے دار مر چکے ہیں، ہم آج اکیلا ہو چکے ہیں، ہمیں شرمندگی ہوتی ہے۔ عرب بڑھ والے کو اللہ تعالیٰ کب اس کو ہدایت دے گا؟ آپ کے پاس نیوکلیئر پاور ہے، آپ کے پاس میزائل ہے، آپ کے پاس راکٹ ہے، آپ اس کو داغ کیوں نہیں دیتے ہو جب تمہارے بھائیوں پر حملہ کرتا؟ اسلام کا یہ ہوتی نہ رہا، اگر ایک مسلمان کو کوئی دوسرا نقصان پہنچاتا تم اس کے لیے کھڑے ہوگا؟ ایمانی جذبہ کے ساتھ سعودی عرب کو چاہیے فرنٹ لائن میں آئے، اور سوڈان کو چاہیے تھا سامنے میں آئے، ایران کو چاہیے تھا سامنے میں آئے، مصر کو چاہیے تھا سامنے میں آئے، جتنے بھی مسلم ممالک ہیں، ترکی کو بھی چاہیے سامنے میں آئے، تمام مسلم ممالک سامنے میں آئے، اور پاور کا استعمال کرے۔ 80 لاکھ اسرائیل ہے، اگر مسلمان چاہے گا نا ایک ایک بند پانی ایک لوٹا جا کے ڈالے گا اسرائیل پا جائے گا۔ مگر صلاحیت ختم ہو چکی ہے، ایمان کا جذبہ ختم ہو چکا ہے، اسی لیے کہ آپ کہیں نہ کہیں امریکہ کے سامنے آ چکے ہیں۔ آپ کے گھروں میں اس کی بیویاں اسرائیل کی یہودی عورتیں ہر شیخ کے گھر میں ہیں، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ معاملہ کیا ہوگا۔ دینی رتبہ ختم ہو چکا ہے، ہمیں فخر ہوتا ہے ہم ہندوستانی مسلمان ہیں۔ آج بھی ہمارے اندر ایمانی جذبہ موجود ہے، ہم تو اگر کچھ نہیں کر پاتے ہم پروٹیسٹ کر کے اپنی شکایت درج کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ کل بھی اسلام زندہ تھا، آج بھی اسلام زندہ ہے، تا قیامت تک اسلام زندہ رہے گا۔ ہمیں مٹانے والے 1000 بار مٹ جائیں گے، مگر ہمارا وجود تا قیامت تک باقی رہے گا۔ ہمارے رب کے وہاں اعلان ہے، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔ ویلکم ٹو کے مال، ا پریمیم پروجیکٹ بائی کلیم گروپ۔ K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new-age design. Book now